جشن آزادی کنسرٹ فنکاروں کی جانب سے شہریوں کو کنسرٹ میں شرکت کی دعوت، گلوکارہ حمیرہ ارشد، گلوکار شفقت امانت علی اور گوہر ممتاز نے شہریوں کو شرکت کی دعوت دے دی۔ فرینڈ، میں ہوں حمیرہ ارشد اور میں آ رہی ہوں 18 اگست کو جشن آزادی شو جو کہ ہو رہا ہے ہاکی سٹیڈیم قذافی میں۔ آپ سب وہاں پہ آئیے، میرے علاوہ وہاں پہ اور بھی بہت سارے فنکار ہیں اور میں کرواؤں گی آپ کو بھنگڑا۔ آنا مت بھولیے گا 18 اگست کو۔ کہاں آنا ہے آپ نے؟ قذافی میں، جو کہ ہاکی سٹیڈیم ہے۔ Hi, this is Gaur Mumtaz and Jal is coming to perform live on 18th of August in Hockey Stadium, Qazafi, Lahore. Salam, I'm Shafqat Amanat Ali Khan and I'm coming to perform on 18th of August 2018 at Hockey Stadium, Qazafi, Lahore.